زندہ ہے زندہ ہے پھر شوق شہادت زندہ ہے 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 پھر شوق عبادت زندہ ہے شہادت شکاوت زندہ ہے میں تو
روشن ہے وہ طرز قیادت زندہ ہے کی لرزا خیزی میں شبیر کی نصرت زندہ ہے صفدر کی زباں پر یہ نوحہ اب تا قیامت زندہ ہے شبیر کی شہادت زندہ ہے